میری نسل نے اپنی زندگی کا آغاز ان کچے راستوں پر کیا جن کی خاک سے ہماری تہذیب کی خوشبو اٹھتی تھی یہ راستے جو پگ سے گزر کر ہرے بھرے کھیتوں کھلیانوں اونچے نیچی ٹیکریوں چراگاہوں ٹیلے ٹبوں اور درختوں کے جھنڈ میں گم ہو جاتے تھے یا بل کھاتے ہوئے واپس اپنے گھر کچے آنگن کی طرف لوٹ جاتے تھے محض گزرگاہیں نہیں تھے بلکہ ہماری زندگی کے فلسفے کی ایک کتاب تھے ان پر چلنا گویا وقت کے کسی قدیم ورق کو پلٹنا ہوتا تھا جہاں ہر قدم پر ایک داستان ہر موڑ ایک سبق اور ہر منزل ایک تمثیل پیش کرتی تھی یہ راستے جو ہماری دیہی پہاڑی پہچان کا حصہ تھے اب وقت کے ساتھ معدوم ہو رہے ہیں پکی سڑکیں اور جدید طرز زندگی نے ان راستوں کی جگہ لے لی, لی ہے وہ گاؤں جو کبھی سادگی اور خلوص کی حکمرانی جہاں ہوتی تھی اب مادی ترقی کے بوجھ تلے اپنی اصل کھو رہے ہیں آج کے گاؤں میں وہ پگڈنڈیاں نہیں جن پر چل کر ہمارے ہمسائے اور ہم اپنے ہمسائیوں کے گھر جاتے اور ان کے دکھ سکھ میں شریک ہوا کرتے تھے اب ہر گھر کے سامنے ایک پکی سڑک موجود ہے مگر ان سڑکوں نے دلوں کے راستے بند کر دیئے ہیں لوگ شہر بازار تک پیدل چل کر جانا وقت کا ضیا اور غربت کی علامت سمجھنے لگے ہیں ہمارے گاؤں کی اصل پہچان سادگی تھی وہ سادگی جو گارے سے بنے گھروں مٹی کے آنگنوں اور کچے راستوں میں جھلکتی تھی وہ گھر نہ صرف رہنے کی جگہ تھے بلکہ دلوں کے جڑنے کی علامت بھی تھے ان گھروں میں بسنے والے لوگ گارے کی طرح نرم دل اور خالص جذبات کے حامل ہوتے تھے جو دوسروں کے درد پر فوراں پگھل جاتے تھے اب ہر گھر ہر خاندان کی ضرورتوں کا محور پکی سڑک بنتی جا رہی ہے سیمنٹ سریا ہمارے گھروں سے ہوتا ہوا ہماری گردنوں تک آ پہنچا ہے اور وہاں سے ہمارے رویوں میں جھلکنا شروع ہو گیا ہے ہماری گاؤں کی ثقافت کبھی انسان اور فطرت کے درمیان ایک آہنگی کا استعارہ تھی یہ وہ دور تھا جب لوگ پگ پر چلتے کھیتوں سے گزرتے اور راستے میں پڑوسیوں کے آل احوال پوچھتے اور بارش کے بعد مٹی کی خوشبو شبنم سے بھیگی گھاس اور صبح کے سورج کی کرنیں ان راستوں کو جادو نما بنا دیتی تھیں خدرو اور جنگلی گلاب مہکتے تو زندگی مہکنے لگتی تھی جنگلی گلابوں کے بیچ سے راستہ بنا کر گزرتے تو فتح و سرشاری کے احساس ساتھ ہوتے مگر اب گاؤں کے لوگ گاڑیوں کے بغیر گھر سے نکلنا مایوب سمجھتے ہیں پگڈنڈیوں پر چلنا انہیں مشکل لگتا ہے اور اس کی جگہ موبائل سکرین پر انگلیاں چلانا آسان لگتا ہے ہمارے گاؤں کی ثقافت کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ہم اپنی شناخت کو خود مٹانے کے در پہ ہیں مغرب کی تہذیب کو گندہ کہنے والے اب خود اپنی روایات کو بھلا بیٹھے ہیں وہ ثقافت جو ہمارے والدین کی سادگی خلوص اور محبت کی بنیاد پر قائم تھی آج جدیدیت کی دوڑ میں وہ پس منظر میں چلی گئی ہے ہم اپنے ہمسایوں کے جنازے کو کندہ دینے ضرور جاتے ہیں مگر قبرستان کے لیے زمین دینے کو تیار نہیں ہوتے یہ تضاد ہماری اپنی تخلیق ہے جس کا مغرب کے رویوں سے کوئی تعلق نہیں یہ سچ ہے کہ جدیدیت نے زندگی کو سہل اور آسان بنانے کی ایک طرح ڈال دی ہے مگر اس نے ہمیں وہ سکون جو ہمارا ایک خاصا ہوتا تھا وہ چھین لیا ہے وہ ثقافت جو ہماری جڑوں کا حصہ تھی وہ اب ہم سے چھین لی گئی ہے ہمارے راستے اب شبنم کے قطروں سے جگمگانے کے بجائے گاڑیوں کے دھویں اور کچرے کے ڈھیر سے اٹے ہوئے ہیں انسانوں کے درمیان وہ محبت اور ہماہنگی جو کبھی گاؤں کی پہچان تھی اب اپنی جگہ اس نے ایک انفرادی طرز زندگی اور نفسا نفسی نے لے لی ہے ہمارے گاؤں کی قدیم روایات اور ثقافت کا حسن ان کچے راستوں کھیت کلیانوں اور سادگی سے بھرپور زندگی میں چھپاتا مگر آج ترقی کی دوڑ میں ہم اپنی اصل کھو رہے ہیں ان راستوں کا مٹنا صرف ہماری تہذیب کا مٹنا ہی نہیں بلکہ ہماری آنے والے نسلوں کے لیے ایک لمحہ فکریہ بھی ہے